जब साउल मर गया तो दाऊद इसराइल का बादशाह बना और लोगों को खुदा की इबादत करने और उसकी शरीयत की पैरवी करने के लिए कहा, इस औरत की ज़मीन इसे वापस करो और देखो इससे दोबारा मौसूल ना लेना। दाऊद के दौरे हुकूमत में वो कौम बड़ी खुशहाली हुई और सही रास्तों पर चलती रही। खुदावंद ने दाऊद अलैहिस्सलाम से कलाम किया और उससे मुस्तकिल के बारे में बहुत सी बातें बताईं। दाऊद अलैहिस्सलाम ने उन पेशन गोइयों को ज़बूर की किताब में लिखा और उनमें से कई पहले ही पूरी हो चुकी हैं। वो सदाकत से तेरे लोगों की और इंसाफ से तेरे गरीबों की अदालत करेगा। वो मोहताजों की औलाद को बचाएगा और जालिम को टुकड़े टुकड़े कर डालेगा। इसके अयाम में सादिक बुरोमंद होंगे और जब तक चांद कायम है खूब अमन रहेगा। उसकी सल्तनत समुंदर से समुंदर तक और दरिया से ज़मीन की इंतहा तक होगी, बल्कि सब बादशाह उसके सामने सरंगो होंगे, कुल कौमें उसकी मती होंगी। वो फदिया देकर उनकी जान को जुल्म और जिबर से छुड़ाएगा और वो हमेशा ज़िंदा रहेगा। लोग बराबर उसके हक़ में दुआ करेंगे, वो दिन भर उसे दुआ करेंगे, उसका नाम हमेशा कायम रहेगा। जब तक सूरज है उसका नाम रहेगा और लोग उसके वसीला से बरकत पाएंगे। सब कौमें उसे खुश नसीब कहेंगी। आने वाले निजात दंदा के बारे में दाऊद अलैहिस्सलाम ने लिखा, खुदावंद ने दाऊद अलैहिस्सलाम को फरमाया, तेरे मरने के बाद तेरा बेटा सल्तनत संभालेगा। वो एक हेकल बनाएगा जहाँ मेरी इबादत की जाएगी और मैं उसकी सल्तनत हमेशा के लिए कायम करूँगा। दाऊद अलैहिस्सलाम के मरने के बाद उसका बेटा सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह बना। 971 कबल मसीह सुलेमान ने खुदा की तरफ से दाऊद अलैहिस्सलाम को दी गई हिदायत के मुताबिक हेकल तमीर की। 966 कबल मसीह जिसने कदीमा खीमा इज्तिमा की जगह ली और जिसे वो बयाबानों में इस्तेमाल करते थे। इसराइल के लोग उससे पहले से कभी इतने ज़्यादा खुश ना हुए थे। यकीनन खुदावंद ने उनकी मुल्क मौदू में लाने और उन्हें यहाँ बरकत देने का वादा पूरा किया, लेकिन अभी भी एक ओहदा ऐसा था जो खुदावंद ने पूरा ना किया था। एक निजात दंदा के आने का वादा जो शैतान के कामों को ख़त्म करेगा। लोग अभी भी गुनाह करते थे और जानवर का खून अपने गुनाहों के कुफारे में के लिए पेश करते थे, लेकिन वो शुक्रगुजार थे कि खुदावंद ने उस वक्त तक उनके गुनाहों की माफ़ी का एक रास्ता दिखाया था जब तक कि निजात दंदा आकर उनके गुनाह हमेशा के लिए ना धो देता। लोग हेकल में कलाम मुकद्दस की तामील सुनने के लिए आते और ख़ास तौर पर आने वाले निजात दंदा के बारे में पेशन गोइयाँ सुनकर खुश होते। खुदावंद ने सच्चाई के साथ दाऊद अलैहिस्सलाम से कसम खाई है, वो इससे फिरने का नहीं, कि मैं तेरी औलाद में से किसी को तेरे तख्त पर बिठाऊंगा। तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। बेटे को चूमा, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ते में हलाक हो जाओ, क्योंकि इसका गज़ब जल्द भड़कने को है। दाऊद अलैहिस्सलाम ने आने वाले निजात दंदा के बारे में कई बातें लिखी। यहोवा ने मेरे खुदावंद से कहा, तू मेरे दाहिने हाथ बैठ जब तक कि मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पाँव की चौकी ना कर दूं। हे खुदा, तेरा तख्त अबद आला आबाद है। तूने सदाकत से मोहब्बत रखी और बदकारी से नफरत, इसीलिए खुदा तेरे खुदा ने शादमानी के तिल से तुझको तेरे हमसफरों से ज़्यादा मसह किया। निजात दंदा के बारे में और पेशन गोइयाँ, मैं उसको अपना पहलूठा बनाऊंगा और दुनिया का शहंशाह। हे मेरे खुदा, मेरी खुशी तेरी मर्ज़ी पूरी करने में है, बल्कि तेरी शरीयत मेरे दिल में है। मैं तमसील में कलाम करूँगा और कदीम मम्मे में कहूँगा। दाऊद अलैहिस्सलाम ने आने वाले मसीहा के बारे में एक अजीब बात लिखी है। मैं पानी की तरह बह गया, मेरी सब हड्डियाँ उखड़ गईं, मेरा दिल मोम की मानंद हो गया, वो मेरे सीने में पिघल गया। मेरी कुव्वत ठेकेरे के मानद खुश्क हो गई और मेरी ज़बान मेरे तालू से चिपक गई, और तूने मुझे मौत की खाक में मिला दिया। बदकारों के गिरोह मुझे घेरे हुए हैं, वो मेरे हाथ और मेरे पाँव छींटते हैं, वो मेरे कपड़े आपस में बांटते हैं और मेरी पोशाक पर करर डालते हैं।
سلیمان علیہ السلام نے لمبے عرصے تک حکمرانی کی اور اس کے دور حکومت میں خوشحالی رہی، لیکن جب وہ مرا اس کی سلطنت کا شمالی آدھا حصہ علیحدہ ہو گیا اور انہوں نے ایک برے آدمی یربعام کو اپنا بادشاہ بنا لیا۔ 965 قبل از مسیح شمالی بادشاہ یروشلم کی ہیکل سے بہت دور تھی، چنانچہ انہوں نے اپنی عبادت کے لیے نئی جگہیں بنا لی اور ان کو سونے کی بچڑوں کی شکل کے بتوں سے بھر دیا۔ یہ وہ خدا ہے جو تمہیں مصر سے نکال کر لایا اور یہ اس کے کاہن ہیں۔ لیکن موسوی شریعت اور اس ہیکل کے بارے میں کیا خیال ہے جس خداوند نے یروشلم میں تعمیر کیا؟ خدا کی طرف جانے کے بڑے راستے ہیں، کچھ لوگ اسے یہوہ، کچھ اللہ اور کچھ کموس کہتے ہیں، لیکن ہم اسے بیل کہتے ہیں۔ اس کلام مقدس کے بارے میں کیا رائے ہے جو اس نے اپنے نبیوں کو دیا؟ یہ ہمیں حکم دیا ہے کہ ہمارا کوئی اور خدا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بتاتا ہے کہ صرف ایک خدا ہے اور اس تک پہنچنے کا صرف ایک ذریعہ۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ خدا اتنا تنگ ذہن ہے؟ میں اس بارے میں اور کچھ نہیں سنوں گا۔ بیل کی پوجا کرنا اب اس زمین کا سرکاری مذہب ہوگا۔ اس سے انکار کرنے والوں کو مار دیا جائے گا۔ جب کاہنوں نے بیل کی مورت کو پوجا کے لیے چنا، وہ نہ جانتے ہوئے بھی لوسیفر کی مورت کی اپنا چکے تھے، جو ایک گناہ گار کروبی تھا۔ وہ شیطان کی عبادت کر رہے تھے اور وہ خوش تھا، کیونکہ وہ لوگ کو گمراہ کر رہا تھا اور ان کو خدا کے اس وعدے سے دور لے جا رہا تھا جس کے مطابق ایک نجات دہندہ نے آنا تھا۔ او بیل، ہمارے ان عاجز ہاتھوں سے قربانی قبول کر۔ خدا کی ماں آسمان کی ملکہ پر برکت ہو، ہماری دعائیں سن اور ہمارے گناہ معاف کر۔ تم اس مقدس زمین پر کیا کر رہے ہو؟ یہوہ کے نام میں جس سے تم الگ ہو چکے ہو۔ خداوند کا کلام سنو۔ داؤد علیہ السلام نے گھرانے سے ایک بچہ پیدا ہوگا، اس کی نسل سے نجات دہندہ آئے گا، اس کا نام یوسیہ ہوگا اور وہ اس مذہب پر بیل کے کاہنوں کو جلائے گا۔ تم یہ کس طرح سے کہہ سکتے ہو؟ خداؤں کے علاوہ مستقبل کے بارے میں اور کوئی نہیں بتا سکتا۔ خداوند کے کلام کے مطابق میں تم سے کہتا ہوں کہ یوسیہ انہی کاہنوں کی ہڈیاں اسی مذہب پر چلائے گا۔ خدا تمہیں ایک شان دے گا کہ میں اس کی طرف سے کلام کر رہا ہوں۔ اس دن یہ عمدہ مذبح جو تم نے ان لوگ گونگے بتوں کے لیے تیار کیا ہے پھٹ جائے گا اور اس کی خاک گر جائے گی۔ اس نیک گدھے کو رینگتے ہوئے سنو، یہ سمجھتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے اور باقی سب غلط ہیں۔ اسے گرفتار کرو، مار دو۔ اس کی اتنی ہمت کہ کسی دوسرے شخص کے مذہب کے خلاف بات کرے۔ میرا بازو سوکھ گیا ہے، یہوہ نے مجھے سزا دی ہے، دعا کرو کہ وہ مجھے شفا دے۔ خداوند خدا اپنے آپ کو آج ظاہر کر بادشاہ کے بازو کو شفا دے۔ یہ معجزہ ہے، خداوند نے میرے بازو کو شفا دی۔ سب بتل گر گئے، سب بت اتھل پتھل ہو گئے۔ نہیں، یہوہ نے کلام کیا، تو واقعی خدا کا بندہ ہے۔ بیل کے کسی نبی نے کبھی بھی ایسا نہیں کیا۔ میرے ساتھ آؤ، ہم کھا پی کر تازہ دم ہوں گے اور پھر میں تمہیں انعام دوں گا، اور آج کے دن تم نے خداوند کے لیے جو کچھ کیا ہے اس کے لیے تمہاری تعظیم کروں گا۔ نہیں، میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا۔ خداوند نے جب میں اسرائیل میں تھا فرمایا تھا کہ میں نہ کچھ کھاؤں گا اور نہ کچھ پیوں گا اور نہ ہی اس راستے سے واپس جاؤں گا جس راستے سے آیا تھا۔ اس نے میرے مذہب کو برباد کر دیا، کچھ بھی نہیں بچا۔ لیکن تو نے تو کہا تھا کہ کاہنوں کی ہڈیاں مذبح پر جل جائیں گی، لیکن مذبح ڈھہ گیا اور کوئی بھی نہیں مرا۔ مجھے بھی اس کی سمجھ نہیں آئی، لیکن مجھے یہ معلوم ہے کہ وہ خدا بول رہا تھا کہ میں بس جس طرح خداوند نے حکم دیا تھا۔ خدا کا نبی ایک مختلف راستے سے واپس آیا۔ وہ 2 دن بغیر کھائے پیے رہا اور وہ شدید پیاسا اور بھوکا تھا۔ 2 نوجوان جو کہ اس دن بچھڑے کی پوجا کر رہے تھے، ان سے ان کا پیچھا کیا اور دیکھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں۔ ابا جی، مجھے یقین نہیں آتا، اگر میں نے اسے اپنی آنکھوں سے نہ دیکھا ہوتا۔ وہ بالکل اسرائیل کے پرانے نبیوں جیسا تھا۔ اب جلدی کرو، گدھے پر ذہن کسو، مجھے اسے ضرور ڈھونڈنا چاہیے۔ ابا جی،
کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو اس نے کہا ہے وہ سچ ہے؟ کیا یہوہ ہی صرف زندہ خدا ہے؟ کیا ہمارے بت لکڑی اور سونے کے علاوہ کچھ نہیں ہے؟ اس نے یہوہ کے نبی کو ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے دیکھا۔ وہ اس قدر قوت کے حامل آدمی کے پاس جانا چاہتا تھا۔ وہ بھی کبھی یہوہ کا نبی تھا، لیکن جب سلطنت تقسیم ہوئی تو اس نے بھی اپنے ملک کے لوگوں کی طرح بتوں کی پوجا شروع کر دی۔ اس نے وجہ بیان کی تھی، کیا سارے مذاہب ایک جیسے نہیں تھے؟